دا زما د ولوګ نه سین مکمل کرب کچ کم جه کې د لمخه درځي تڼیا کوي بس دا نن نه بعد زما د دل انجش ودا بخ نوی نیوز راځي ساجد بہت ہی زبردست ویڈیوز بناتے ہیں یاسین گندگیر یاسین گندگیر بہت ہی زبردست ویڈیوز بناتے ہیں یہ لوگ بھی فری میں ولاگ مل رہا ہے فری میں اس بندے کو ولاگ مل رہا ہے ایسے نہیں ہے انشاءاللہ نہیں مل رہا ہے یہ ولاگ یہ لوگ بھی اپلوڈ کریں گے چلو چلے اوکے آپ لوگوں کو گفٹ ہو گیا گفٹ ہو گیا صحیح ہے کیا سین ہے پشاور یونیورسٹی کا یار یونیورسٹی کا سین تو بس یہی ہے کہ ابھی ایکسپو چل رہی ہے ذرا تیز بولے منا میرا آواز سلو ہے اور میں جب اردو بولتا ہوں تو وہ اور بھی گلابی ہو جاتی ہے تو میں زیادہ اردو نہیں بولتا کیا کیس دیکھنا ہے مطلب ادھر کون سا کیس دیکھنا ہے نہیں مطلب کیس یہ دیکھنا ہے کچھ لوگ آئے ہیں یا نہیں اچھے اچھے لوگ لوگ آئے ہیں مطلب ہم جیسے بیڑیوں جیسے سارے پھر رہے ہیں وہ تو صرف ہم ہی ہیں یوٹیوبر اور ٹک ٹاکر ہی اچھے ہمارے جو عورتیں مطلب معزز خواتین وہ بھی آئے ہیں خواتین آئی ہیں لیکن ہم لڑکے نہیں دیکھتے زیادہ تر ہم آنکھیں نیچے کر کے پھر اس لیے بلیک گلاسز وغیرہ لگائے ہیں میں نے بھی نا ایگزامپل ہے یہ آو گیا نا یہ دیکھ لو گلاسز لگا کر ایسے چلتا ہے مگر آنکھیں اس کی ٹیڑھی ہوتی ہے اس طرح سالم اسم د خبر نیوز انٹرویو ہے خبر ہمیں کو خود را واسطہ اللہ ہمیں نہیں کھلاتے یہ دیکھو انجوائے کرتے رہو پہلے بھی انجوائے کیا ابھی بھی انجوائے کرتے رہیں گے چلو ظلم کړي ده خنه په انټرنیټ کې نه په بلاګ کې دا ما د ولوګ نه سین مکمل کرب کچ کم ځای کې د لمخې درځي تڼیا کوي دا ول نن نه بعد زما د دل انجش ودا بوس نوی نیوز راځي ختم یو نو چینل و سٹارټ کوم نو چینل دو نوی ویډیو راځي چې چل مخ کې ریحانوشته یې سم لګو یا د هادو ما نیوز اخ کوي له واسطه له واسطه په تل په سو السلام علیکم تر پر سرنګ چل جوړي بربول ولشه
انشاءاللہ ملاویو کو پا نیکس بلوگ کے ماسرہ اسے چرتا مزید وصلہ